عوام کا کوئی خیال نہیں ہے آج انسانیت کا خون کیا جا رہا ہے اور جو حکومت 2014 میں الیکشن کے وقت طرح سے مالی جانی نقصان چاہے بارڈر میں ہو چاہے ویلی میں ہو جو سویلینز کا اور انسٹ لوگوں کا ہو رہا ہے ہم نے لگاتار یہ کہا کہ یہ الٹیمیٹلی سینٹرل گورنمنٹ کی غلط پالیسیوں کا نتیجہ ہے جو ہم لوگ کر رہے ہیں اور جتنے وعدے جس طرح کے سبز باغ 2014 کے لوک سبھا چناؤ میں اس قیادت نے دکھائے تھے لوگوں کو لگا تھا کہ شاید پچھلی سرکاریں نہیں کر پائی یا کم کر پائی یہ سرکار آگے ہمیں بہت پروڈکشن دے پائی مگر ریکارڈ گواہ ہے انہی کی ہوم منسٹری کا رپورٹ ہے کہ جو 1972 سے لے کر 2014 تک سیز فائر وائلیشنز ہوئی اور اس سے جو نقصانات ہوئے اس سے 10 times زیادہ وائلیشنز بھی ہوئے اور مالی جانی نقصان بھی 10 times زیادہ ہوئے تو یہ خود ہی ان کو پروو کرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ فیلئر مطلب ہو رہے ہیں ورنہ دو ملکوں کے درمیان آپسی بات چیت آپسی کوئی طریقہ نکالنا چاہیے جس سے کہ ہمارے اپنے ملک کے موسم جانے بچے یہ ملکی قیادت سنبھالنے والی کی ڈیوٹی بنتی ہے یہ کوئی احسان نہیں ہے اس کی طرف سے کیونکہ کوئی بھی جمہوری طریقے سے سرکار بنتی ہے پہلا ان کا کانسٹیٹیوشنل باؤنڈیشن ہے ٹو پرووائڈ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی ٹو دی پیپل وہ ریاستی سرکار ہو یا مرکزی سرکار ہو دونوں سطح پر لوگوں کو سرکشا دینے میں فیلئر ہے